अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्त। आज मैं आप लोग को एक इंटरेस्टिंग स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ, जो कि हमारे हॉस्टल में हमारे हॉस्टल की है, लेकिन जिस वक्त हम थे उस वक्त की नहीं है, बल्कि थोड़ा सा पीछे यानी पीछे वाले ज़माने की है। मेरी एक फ्रेंड भी कहो और मेरी कज़न है, तो वो मुझसे 10-15 साल, आई थिंक 10 से ज़्यादा, मतलब 15 और 10 के बीच में इतनी बड़ी है। तो वो कहते हैं कि इस कॉलेज में हमने भी पढ़ा है, लेकिन इसमें एक वाक़या हुआ था हॉस्टल में। वाक़या इतना ख़ास नहीं था, लेकिन इसके हॉस्टल में एक लड़की होती थी उस वक्त। और चूँकि हम लोग हॉस्टल में होते थे, घर हमारा दूर था, तो वो कहती है कि हॉस्टल में ये था कि एक लड़की थी, तो अक्सर जब कोई ज़लज़ला होता था या कोई और ऐसी वैसी कुछ, वो कहते ना, कुछ ऐसी वैसी गड़बड़, कोई बात, कोई तूफ़ान, बारिश, और बारिश के साथ गरज चमक, या किसी को कुछ हो जाता था। ज़ाहिर सी बात है, हॉस्टल है, कुछ भी हो सकता है। लड़कियों को गर्मी की वजह से कोई लड़की बेहोश होती तो, और उस लड़की को पता चला तो उसकी आंखें इतनी सुर्ख सुर्ख और बाहर की तरफ निकल आती थी। तो हम लोग उनसे बहुत डरते थे, और उससे अक्सर उसके कमरे में जितनी लड़कियां थी, तो वो सब ऐसी थी जैसे ये इनकी घर की लड़कियां है। कोई उसके बारे में कुछ बताता ही नहीं था, हालांकि सबको पता होता था। तो एक दिन उसमें एक लड़की, जो कि मैं गेम्स में बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन करती थी, तो उस कमरा नंबर 9 था, तो उसमें वो लड़की होती थी। तो उसकी एक लड़की हमारे साथ गेम्स में थी, तो मैंने उसके साथ गपशप, मेरा कुछ ज़्यादा, बहुत खूबसूरत लड़की थी, बहुत लंबी, गोरी चटी, ब्लू ब्लू आइज़। तो मेरा दिल ऐसा ही, वो कहती है, करता था कि मैं इसके साथ बात करूं। बिल्कुल गेम्स के लिए उसका जिस्म बना हुआ था, बहुत फिट जिस्म था उसका। तो और हम वॉलीबॉल खेलते थे, जिसमें बॉल को जो है ना, वो जो नेट बीच में लगा होता है, तो उसके उससे उस तरफ तो वो लड़की उसमें बहुत एक्सपर्ट थी, क्योंकि वो लंबी थी। तो वो कहती है कि मैं उससे बातें करती थी, तो मैंने उनसे पूछा कि अनीसा नाम था उसका, कि अनीसा, ये जो आपके कमरे में जो लड़की है, मैंने उसके बारे में बताया ना, उसका नाम लिया, तो यहाँ मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी। तो उसको क्या होता है कि जब कोई ज़लज़ला, तूफ़ान, कोई भी ऐसी वैसी बात हो, तो वो डरती है और उसकी आंखें सुर्ख होती है और बाहर की तरफ निकलती है। उसने कहा कि यार, ये इसके साथ एक हादसा हुआ था, तो उस हादसे में उसके साथ ये ट्रेजेडी हुई थी उसके साथ। तो अब ये डरती है, इसका दिल इतना कमज़ोर है अब के, जो इधर उधर कुछ हो जाता है तो इसकी जो है कंडीशन बहुत ख़राब हो जाती है। हम ख़ुद कमरे में काफ़ी केयरफुली रहते हैं, और हम चाहते हैं कि ये हमारे कमरे से शिफ्ट हो जाए, लेकिन बेचारी है ना, तो अब हम फिर भी हैंडल कर रहे हैं। अब किसी और के कमरे में जाएगी तो पता नहीं वो लोग इसके साथ किस किस्म का बिहेवियर करेगा। और ये हमारी इलाके की है, हमारी पड़ोसी है, इसलिए हम इसका ख़्याल रखते। इसकी अम्मी अक्सर हमसे कहती रहती है। तो मैंने उनसे कहा कि हुआ क्या है इसको, तो उसने कहा कि कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन ये इसकी अम्मी कहती है कि रात को इसी तरह तेज़ तूफ़ान, बारिश, और जब भी कोई तूफ़ानी बारिश होती है तो गरज चमक साथ में होती है। तो इसने कहा कि ये वाशरूम में शायद गई थी, तो अचानक लाइट गई। अक्सर गरज चमक के साथ दोस्तों, अक्सर तो क्या, बस जाता है, लाइट जाती है ना, क्योंकि इससे ख़तरा होता है, तो वो लोग लाइट जो है ऑफ़ करते। तो उसने कहा कि जब ये वाशरूम गई, तो घर चूँकि इन लोगों का बड़ा था और वाशरूम काफ़ी दूर था, कमरों में अटैच बाथरूम्स नहीं थे। तो जब ये लाइट गई, तो ये वहाँ से अकेली आ रही थी, तो किसी ने इसको पीछे से पकड़ा था, और ये बहुत आवाज़ें दे रही थी हमें, लेकिन बारिश इतनी तेज़ थी, गरज चमकता, लाइट गई थी, और हम सब जो अपने बातों में शायद मसरूफ़ थे या सो रहे थे, जो भी था, तो हम इसकी आवाज़ें नहीं सुन रहे थे। और इसने कहा कि मेरा गला भी दबाया था, जो भी था, ये पहले शोर कर रही थी कि चोर है, चोर है, चोर है, लेकिन शायद फिर ज़ाहिर सी बात है, उस बेचारे के साथ जो हुआ था, यानी उस चीज़ ने उसको अपनी शक्ल दिखाई है। ये कहते कि उसने मुझे अपनी शक्ल दिखाई थी, इसने अपनी माँ से कहा, और सिर्फ़ एक बार इसने ये लफ्ज़ कहा। इसकी माँ कहती है कि बार बार अब मैं पूछती हूँ कि किस तरह का शक्ल था, तो ये कुछ भी नहीं बताता, और अब हम इसके साथ ये बात ज़्यादा डिस्कस नहीं करते। तो वो काफ़ी दोस्तों, वो काफ़ी नफसियाती बन गई थी, यानी अल्लाह किसी के साथ ऐसा वाक़या ना करे, क्योंकि एक तो वो उस वक्त 15-16 साल की लड़की थी, यानी बहुत ज़्यादा कम उम्र, और फिर कोई चीज़ आपको पीछे से पकड़े और आप चीख रहे, और फिर वो आपके सामने आ जाए और आपको अपना शक्ल दिखाए, तो ये काफ़ी तो क्या, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा
ایک ڈراؤنی سین ہے، یہ کوئی انگلش فلم یا انڈین فلم نہیں ہے کہ بس فلم ہے تو ختم ہو جائے گا. اس کے ساتھ دو تین منٹوں میں جو ہوا تھا نا وہ ناقابل بیان تھا. تو وہ جب اس کو چھوڑا تو وہ بے ہوش سی گمسم تھی. اس کی امی نے کہا کہ مجھے اتنا پتہ چلا کہ یہ آہستہ آہستہ آ رہی تھی تو مجھے یہ نظر آ رہی تھی اندھیرے میں. تو میں اس کے پاس گئی، میں نے اس کو ہاتھ سے پکڑا کہ تم وہاں کیا کر رہی تھی؟ اس نے کچھ نہیں کہا. تو یہ اتنی ٹھنڈی تھی تو میں اسے لے آئی. میں نے سوچا چلو یہ یا شاید واش روم گئی تھی یا یہ نیند میں گئی ہوگی. میں نے اس کو سلایا، میں سمجھی بس سو گئی. صبح یعنی یہ رات کو سوئی تھی یا نہیں یہ ہمیں بھی پتہ نہیں چلا تھا، کیونکہ ہمیں تو اس وقت پتہ ہی نہیں تھا. لیکن جب صبح ہوئی تو اس کی آنکھیں کھلی تھی، یہ نہیں اٹھ رہی تھی اور یہ بالکل بس یہ اس کی یہی حالت تھی، گمسم. یہ تو اب بہت اچھی ہو گئی ہے کہ پڑھ رہی ہے، لیکن صرف جب بارش وغیرہ اس طرح کا موسم شروع ہو جاتا ہے تو یہ اس کی حالت خراب ہو جاتی ہے. اور ہاں یہ اب بہت مطلب ریکور ہو گئی ہے، کیونکہ اب شکر نہ اس پہ کوئی مطلب وہ کہتے ہیں نا پھر لوگوں کے اوپر سایہ وغیرہ ہوتا ہے، تو اس پر کوئی سایہ وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے. بس یہ ڈر گئی ہے. اس نے مجھے کہا کہ امی رات کو میں ڈر گئی. تو میں نے کہا اچھا بیٹا تم رات کو جا رہی تھی تو مجھے بتاتی، میں تمہارے ساتھ جاتی. تو اس نے مجھے کہا کہ امی اس شخص نے مجھے پیچھے سے پکڑا تھا تو میرے اوسان خطا ہو گئے کہ اچھا اس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوا ہے رات کو. تو میں نے کہا کس شخص نے؟ تو اس نے کہا کوئی تھا مجھے پیچھے سے پکڑا تھا اور پھر میرے سامنے آیا. میں نے اس کو دیکھا تو بس پھر میں بہت ڈر گئی. تو میں نے کہا اس کی شکل دیکھی آپ نے؟ تو اس نے مجھے کہا ہاں امی اس کی شکل بہت خوفناک تھی. اور یہ بات کہتی پھر رک جاتی اور بس پھر آگے کچھ نہیں کہتی. اور میں نے کہا کہ بیٹا پھر تمہیں کیسے چھوڑا؟ تو اس نے کہا کہ میں پہلے زور لگا رہی تھی لیکن جب وہ میرے سامنے آیا تو میں نے کوئی زور نہیں لگایا، بس میں کڑی تھی تو اس نے خود مجھے چھوڑا اور میں واپس اپنے چارپائی پہ آ گئی آہستہ آہستہ. اور جب میں آ رہی تھی ایسے تو تب بھی اس نے مجھے پکڑا ہوا تھا، اس لیے میں بہت آہستہ آ رہی تھی. تو دوستو یہ بس تھوڑا سا تھا. اس کی امی سے تو خیر ہم خود نہیں ملے، یہ اس کی فرینڈ کہہ رہی تھی کہ اس کی امی ایسے کہتی، لیکن جو میری فرینڈ بن گئی تھی یہ کہتی کہ اس کی امی بہت کچھ چھپاتی ہے، یعنی سارا جو ڈرامہ تھا وہ نہیں بتاتی، بس تھوڑا بہت بتاتے، کیونکہ اس نے بہت کچھ سہا ہوگا اس رات، لیکن وہ نہیں بتاتی کہ شاید یہ لڑکیاں کبھی اس کی تنگ نہ کری. لیکن ہم اس کا بہت کیئر کرتے ہیں اور بس 2 سال رہ گئے. یہ بہت مطلب نارمل ہے، بس زیادہ جو ہے انٹیلیجنٹ بھی نہیں ہے اور زیادہ جو ہے نالائق بھی نہیں ہے، بس صحیح ہے، پڑھ رہی ہے. تو اسی لیے اور ہم اس لیے لوگوں کو نہیں بتاتے کیونکہ اس کی امی کہتی ہے کہ لڑکیاں پھر اسے تنگ کرے گی، کیونکہ لڑکیوں کے لیے ہر چیز مذاق ہوتا ہے نا ہاسٹل میں. تو میں نے کہا نہیں ایسی بات بھی نہیں ہے. اور بہت بیچار پھر میں اس کے آپ لوگ کو پتہ ہے دوستوں کہ پھر میری جو کزن ہے وہ کہتی کہ پھر میرا اس کے ساتھ بہت زیادہ گپ شپ تھا، اس لڑکی کے ساتھ جو ڈرتی تھی اور بہت ہنسی مذاق کی باتیں کرتی. لیکن جب زلزلہ ہوتا تھا تو میں اس کو دیکھتی تھی نا، لڑکیاں اسے پکڑتی تھی کیونکہ وہ چیختی چلاتی، اس کی آنکھیں سرخ ہو جاتی تھی، بہت سرخ. یقین جانے وہ کہتی اتنا سرخ کہ جیسے کسی نے لالی پھینکی ہو اس کی آنکھوں میں. تو دوستوں ہوتا ہے اکثر ہاسٹلز وغیرہ میں آپ کا جو ہے سامنا ایسے بچوں سے، ایسے لڑکیوں سے ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ زندگی میں کچھ نہ کچھ پیش آیا ہوتا ہے اور پھر وہ ریکوری کرتی ہے. تو مجھے مزہ آتا ہے کہ چلو شکر ہی ریکوری کرے. تو پھر میری اس فرینڈ نے بتایا کہ اب وہ بہت ریکوری مطلب اس وقت کر رہی تھی، اب تو اس کی شادی بھی ہو چکی ہوگی کیونکہ وہ بہت ٹھیک ہو گئی تھی، پڑھ رہی تھی. تو مجھے خوشی ہوتی ہے، لیکن پھر مجھے تھوڑی تسلی بھی ملی اور خوشی بھی ہوئی کہ شکر ہے کہ وہ ریکور ہے. اگر مجھے اسی طرح بتایا جاتا کہ وہ بہت غلط اور بہت خراب حالت میں ہے تو شاید مجھے بہت افسوس ہوتا. جوان لڑکیاں اسی طرح، تو میں بہت ڈرتی ہوں. اور آپ لوگوں کو پتہ ہے دوستو ان واقعات کی وجہ سے میں اپنے بچوں کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑتی، کیونکہ کسی کے ساتھ بھی کسی بھی لمحے کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو میرے بچے ویسے بھی ڈرتے ہیں کیونکہ میں خود ڈراؤنے اور ہارر موویز کی شوقین ہوں. تو میری بیٹی بھی بہت زیادہ ہے، تو رات کو وہ خود پانی بھی نہیں پیتی، اتنی ڈرتی. میں کہتی ہوں یار اب ایسا بھی نہیں کر، یہ سب جھوٹ ہوتا ہے، کچھ نہیں ہوتا، فلمیں ہوتی ہیں، ڈرامے ہوتے ہیں، یہ وہ. تو دوستو اپنے پیاروں کو کبھی اسی طرح اکیلا نہیں چھوڑ کر کیئر کریں کہ اگر وہ رات کو اٹھتا ہے پانی وغیرہ تو آپ لوگ اس کے ساتھ اٹھا کریں، چاہے آپ لوگ کو کتنا ہی ڈر کیوں نہ لگے. اس طرح کے حالات پیش آتے ہیں اور بچے بہت زیادہ ان سے متاثر ہوتے ہیں. اوکے دوستو آج کے لیے یہ، اور پلیز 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 یار پلیز ریکویسٹ کہ مجھے سبسکرائب کیجیے. آپ لوگوں کی ہیلپ کی بہت ضرورت ہوتی ہے ہمیں، جو تھوڑا سا آپ لوگ یہ جو بٹن کلک کرتے ہو نا اور تھوڑا سا ہماری سٹوریز دیکھتے ہو جس پر ہمارا واچ ٹائم بنتا ہے، ہمیں بہت مزہ آتا ہے. تھینک یو سو مچ.